अस्सलामुअलैकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मैं कराची पहुँच गया हूँ कल, तो इसलिए कल मैंने प्रोग्राम नहीं किया। और यहाँ क़यामत की गर्मी है, लिटरली क़यामत की। फिर रात थोड़ी सी बेहतर है, मगर दिन अभी वैसी है और कोई दूर तक आसार नहीं है। ऐसा लग रहा है जन्नत से निकल के डायरेक्ट जहन्नम उतार दिया गया हूँ। बहरहाल कल जब मैं इस्लामाबाद से गुजरा तो क्या वीरानी थी, और एयरपोर्ट देख के तो यकीन ही नहीं आता कि यहाँ 25 करोड़ लोग रहते हैं। जब वो प्लेन ने टेक ऑफ किया तो मैंने देखा कि 3 टोटल जहाज थे, जिसमें से एक हम बैठे हुए थे, 2 रह गए थे वहाँ। और अंदर के हिस्से मुकम्मल कंप्लीटली जैसे क्लीन नहीं होते हैं इंसानों से बाहर, थोड़े बहुत गाड़ियाँ ये वो, और जी मूवमेंट भी लगी हुई थी, वीवीआईपी। तो बहुत दूर उतारा गया। मतलब दुनिया के अनोखे वाक़यात हैं। इसी तरह कराची में जब उतरे तो सबसे अहम बात यह है कि जैसे इंटरनेशनल फ्लाइट में आप उतरते हैं ना किसी बड़े एयरपोर्ट पे, और आपको कनेक्शन लेना हो, एयरपोर्ट बहुत बड़ा हो, तो वहाँ 2-3 लोग खड़े होते हैं गाइडेंस के लिए कि आपको कनेक्शन के लिए कहाँ जाना है और किस तरफ जाना है, कौन से टर्मिनल पे जाना है। अच्छा, डोमेस्टिक फ़्लाइट है, आप निकल के सीधे आपने बाहर जाना है, लास्ट डेस्टिनेशन है, कोई कनेक्शन नहीं लेना है, कुछ नहीं करना है। 8-10 मोस्ट अंडे खड़े होते हैं ऐसे करके। और फिर कमाल बात यह है कि सवाल क्या पूछ रहे हैं, कहाँ से आए आप? तो भाई ये फ्लाइट इस्लामाबाद से आई है, और आप क्यों पूछ रहे हैं, क्या ज़रूरत है इसकी? क्योंकि बंदे खपाने होते हैं ना, ये इदारे ऐसे थोड़ी ख़त्म हुए हैं कि ये उसका बंदा है, ये उसका बंदा है, ये फलाने का बंदा है, और पता किसी को कुछ भी नहीं है। खैर पहुंच गया हूँ। टीवी भी रात न्यूज़ भी बहुत कम देखी, यार दोस्त आ गए। तो दिलचस्प बात है जो मैंने लास्ट टाइम नहीं बताया था आपको, आप सबको मालूम है कि खान साहब के लिए ट्रोलर्स ने उनके अफवाह उड़ा दी थी कि खान साहब को जहर दे दिया गया है अलीमा खान की आखिरी मुलाकात के बाद और वकीलों के बाद, और इसलिए कि जनाब उनको सामने लाया जाए, उनसे मुलाकात करवाई जाए और उनके डॉक्टर भेजे जाएँ और रिपोर्ट सामने लाई जाए। तो मुझे खातून ने लाहौर से मैसेज किया कि क्या ये अफवाह सही है कि खान साहब को जहर दे दिया गया है? तो मैंने उस पर कहा, जहर अपने घर बुला के नहीं दिया जाता, कभी भी जहर देना होता है तो आप ही के घर में दिया जाता है, और गले नहीं पड़वाना होता है कि हाँ भाई हम ही ने जहर दिया है, हमें फांसी चढ़ना है। तो ऐसा कोई चक्कर नहीं, ये सिर्फ गेम है। तो कल आपको पता है मुजाहरा तो एहतजाज तो वापस ले लिया था, क्योंकि अपनी आपस में फूट पड़ गई थी कि जो मेजर क़यादत है खान साहब के बाद वो एक तरफ हो गई थी, हमाद अजहर और 1-2 लोग थे जो रूपोरी अहमदी के बाद। ये बिल्कुल ऐसा है कि जैसा अल्ताफ़ हुसैन जोर देते थे कराची की क़यादत को कि फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलो, क्योंकि आप तो आराम से, जिनके अपने घर हैं वो बेचारे कैसे बोलेंगे। बल्कि आज मैं सुनाई देता हूँ, रशीद गोंडियल आपने सुना होगा कि जिस दिन ये MNA थे MKM के, और जिस दिन मौलाना फजल रहमान 9-0 तो खैर ख़त्म हो चुका था उस मेरे ख्याल में, जो उस वक्त अबूरी दफ्तर था, जो भी इंटरम मुत्तहदा पाकिस्तान MQM लंदन जिसे अब कहा जाता है, तो उसी दिन रशीद गोंडियल को गोली लगी थी और वो जख्मी हो गए थे, बच गए थे। फिर वो अमेरिका आए। तो एक मौके पे मैं और वो एक गाड़ी में कहीं जा रहे थे, तो मैंने कहा, रशीद बस साफ बताओ किसने लगवाई? कहने का कौन लगवाएगा, आपको नहीं पता है? मैंने कहा वजह? कहने जी मुझसे कहा जा रहा था आप टीवी पे जाते हैं, आप फ़ौज के ख़िलाफ़ बोले। यार मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ बोल सकता हूँ? आप तो लंदन में आराम से हैं, खा पी रहे हैं, मेरे बच्चे हैं, मैं यहाँ रहता हूँ। तो कहने बस इसलिए मुझे गोली लगी थी। तो ऐसे ही जो मुराद सईद हैं, हमाद अजहर हैं जो भागे हुए हैं, वो कहते हैं कि जनाब जाके डी चौक पे बैठो और जब वो इंटरनेशनल कम्युनिटी आई हुई हो और तमाशा लगाओ। तो आपस में फूट तो पड़नी थी ना, और उसको सलाउद्दीन को समझ में आ गया है, गंडापुर को सुल्तान अमीन गंडापुर जिसे कहा जाए ना, बड़क बात। तो इन सब ने मुखालफत भी की थी। तो बहरहाल तो हुकूमत ने भी थोड़ी लचक दिखाई कि ठीक है हम डॉक्टर को भेज देते हैं। गौर से भी शायद मेरे ख्याल में कहा था, उनको तो नहीं भेजा गया। बहरहाल डॉक्टर गए पेम्स हॉस्पिटल के, तो खासा भी रिपोर्ट आ गई, हर चीज़ नॉर्मल है, ऐश कर रहे हैं, पेट में ख़राबी है। अब ख़राबी क्या पता कि आपको गैस आ जाए तो नॉर्मल है, किसी बड़े आदमी को गैस आ जाए तो हो भाई
کیونکہ انہوں نے تو 150, 200, 300 سال زندہ رہنا ہے نا, کیونکہ قوم کے درد میں مر رہے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ بنی والا کو دور سے جب گھر کو دیکھو تو ایک قلعہ ہے, چاروں طرف باؤنڈری لگی ہوئی. کیونکہ انقلاب لاتے ہیں نا, وہ لینن ہوتے ہیں, ٹرسٹ کی ہوتے ہیں, اور پڑھ کے دیکھیں زندگی کو تو پتہ چلے گا کہ کون لوگ ہوتے ہیں وہ, اور وہ کس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. انقلاب لانے والے ہمیشہ مزدور طبقے سے آتے ہیں, غریب آتے ہیں, جن کے گھر میں بھوک ہوتی ہے, ننگ ہوتی ہے, جن کے یہاں جہالت ہوتی ہے, شعور اللہ تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے کہ انسان سب برابر ہیں. تو ہم پیچھے کیوں ہیں؟ وہ یہ نہیں مانتے کہ یہ اللہ کی رضا ہے, یہ اللہ کی مرضی ہے. مطلب پیدائش سے آپ کو چنا گیا کہ آپ بھیک مانگیں گے, پیدائش سے چنا گیا ہے کہ آپ بھی بھوکے رہیں گے, پیدائش سے پہلے سے طے کر کے بھیجا گیا ہے کہ آپ جاہل رہیں گے. وہ خدا ہے, مہربان, شفیق, رحم کرنے والا ہے. باپ اور ماں سے زیادہ 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے آپ سے. تو وہ آپ سے ڈسکریمنیشن کرتا ہے کہ آپ غربت میں پیدا ہو کے مر جائیں گے اور آپ کی نسلیں برباد ہو جائیں گی. یہ ملا اور قرآن جڑے ہوئے ہوتے ہیں. جہاں جہاں یہ تیسری دنیایں ہیں وہاں مذہبی طبقہ اور قرآن اشرافیہ جڑی ہوئی ہوتی ہے, عیش کر رہی ہوتی ہے. اور اس ملک میں تو ہر امید بیچنے والا جو بھی آپ کو امید بیچتا نظر ہے نا کہ نہیں یار شروع میں تو ایسا ہی ہوتا ہے, 75 سال ہو گئے, 77 سال, اور شروع میں تو اور مطلب جیسے امریکہ ہے نا, انہوں نے تو لرن کیا, خود گر کے سیکھا. اس وقت دنیا نہ تو گلوبل ولیج تھی, نہ لوگوں کے آپس میں اتنے کانٹیکٹ تھے. تو سمجھ میں آتا ہے آپ نے تو کاپی کرنا ہے نا. اور ساری اشرافیہ وہاں جا کے گھومتی پھرتی ہے, مگر جوئے خانے جاتی ہے, سیدھی باہر جاتی ہے. جس کو اگر میں یہ واقعہ سناؤں نا کہ میں کیسے کیسے لوگوں کو لے کر کہاں گیا ہوں, تو آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ آپ پریشان ہو جائیں گے کہ اس ملک کی اشرافیہ. اچھا اشرافیہ ہوتی کیا ہے؟ آپ میں اور ہم میں سے ہی لوگ جم مار کے جاتے ہیں نا. کچھ شعور ہوتا ہے, وہ رک جاتے ہیں. مثال کے طور پہ دیکھیں, میں نے ایک زندگی میں ہمیشہ طے کر رکھا ہے, روٹی اتنی کھائی جاتی ہے جتنی آپ کی صحت اجازت دیتی ہے. وہی دن ہوتا ہے, وہی رات ہوتی ہے. آپ کسی بڑے نرم بستر پہ سو جائیں یا صوفے پہ سو جائیں, میں کیونکہ صوفے پہ سوتا ہوں تو اس لیے بتا رہا ہوں. تو بہرحال تو خان صاحب کی یہ میڈیکل رپورٹ آ گئی ہے اور خان صاحب بالکل فٹ ہیں آپ کو لیڈ کرنے کے لیے اور انقلاب لانے کے لیے. مگر ایک بات طے ہے کہ میں روز بتاتا ہوں یہاں کوئی انقلاب نہیں آئے گا. دیکھیں کتنے مواقع آئے, ڈی چوک پہ جانے کے لیے بلایا, آپ لوگ نہیں گئے. جبکہ اکثریت بتائی جاتی ہے نا ان کے چاہنے والوں کی ہے. اور یہ کہنا کہ یہ رکاوٹیں کھڑی کر دی تھیں جنہوں نے نکلنا ہوتا ہے نا. ایران میں نکلے تھے خمینی جب آیا تھا, یا روس کا پڑھ لیں یا مصر, یہ کسی کا بھی پڑھ لیں نا. تو جنہوں نے نکلنا ہوتا ہے پھر وہ نکلنا ہوتا ہے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ سندھ رواداری کے لوگوں کو کس طرح یہاں مارا گیا. ایک ڈاکٹر کو جس بہیمانہ انداز میں قتل کیا گیا, پڑھے لکھے آدمی کو پولیس مقابلہ دکھا کے. یہ کوئی ریاست تھوڑی ہے, یہ پولیس اسٹیٹ ہے. تو آپ لوگ مخصوص تعداد میں لوگ گئے نا وہاں. اگر یہ شہر پورا نکل جاتا, جماعت اسلامی سے فلاسفیکل تھاٹ پر بہت بڑے ڈفرینس ہیں, مگر بجلی کا بل آپ کا مسئلہ تھا, وہ جماعت اسلامی کا نہیں تھا. یہ کراچی والے, یہ لاہور والے, اسلام آباد والے, اس پہ ہی آپس نکل جاتے. مگر آپ لوگ مزے لیتے ہیں ٹی وی پر بیٹھ کے اور پھر روتے ہیں. تو وہ تو عیش کریں گے, ان کی حکمرانی ہے, انہوں نے اپنے گروپ بنا رکھے ہیں کہ آپ کو صرف چوسنا ہے انہوں نے. ابھی لاہور میں جو لڑکی کا واقعہ ہوا, میں نے اس کی ایف آئی آر پڑھی کہ اس کا باپ کہہ رہا ہے کہ نہیں ہماری بیٹی نے خودکشی کی ہے اور یہ ہے وہ ہے. کیونکہ جب تک ریپ کو عزت سے جوڑیں گے, اسے ظلم قرار نہیں دیں گے, اور اس لڑکی کو آگے بڑھ کے کوئی اپنی عزت نہیں بنائے گا, وہ کہے گا 10 ایک نہیں 20 آئے اس میں سے وہ چنے اور وہ بتائے کہ میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں, اور لوگ فخر کریں ایسی لڑکی سے شادی کر کے, تب یہ بند ہو سکتے ہیں. مگر آپ تو کہتے ہیں یار اس کی تو ورجنٹی ختم ہو گئی. لعنت ہے ایسے معاشرے پہ. اور جب دو لوگ اپنی مرضی سے مل رہے ہوں اسے آپ غیرت بنا کے قتل کریں گے تو ایسا ہی بے غیرت معاشرہ ہوگا. اس معاشرے میں ایک عجیب, میں نے پہلے بھی بتایا 100 بار کہ انسانی تاریخ میں ایسی غیرت کا تصور کہیں موجود نہیں ہے کہ میں اپنی عزت بہن اور بیٹی اور بیوی کے اور لور کے اور ماں کے کندھے پہ رکھ کے باہر چلا جاتا ہوں اور خود آزاد ہوں دوسروں کی بہن بیٹیوں کی عزت سے کھیلنے کے لیے. تو یہ بھی موقع تھا جو تشدد کیا گیا, وہ خاتون وزیر اعلیٰ کی
حکمرانی میں. جس طرح پولیس نے لڑکیوں کو گھسیٹا مارا یہی کراچی میں کیا. تو یہاں کوئی انقلاب نہیں آ گیا, یہ مواقع تھے نا. مگر آپ نے طے کر رکھا ہے کہ نسل در نسل مرنا ہے, اور جب ریپ ہوتا ہے نا تو آواز بلند کرنی چاہیے, ورنہ اپنے بچوں کے قتل کے انتظامات کر رہے ہوتے ہیں آپ. مگر یہاں کوئی سننے سمجھنے والا نہیں ہے. میں تو صرف آپ کو ایک شعور دے سکتا ہوں جو لرن کیا ہے. وہ یہاں پر میرے پاس ایک خاتون گھر کے کاموں میں میری مدد کے لیے کام کرتی ہیں. شی از لائک مائی ینگر سسٹر, سچ اے نائس وومن. شادی شدہ اس کا ہسبینڈ بھی آتا ہے کبھی کبھی, تو میں اسے بیٹی کہہ کے بلا لیتا ہوں یا بہن کہہ دیتا ہوں. تو کل میرے ایک دوست کہنے لگے خیریت تو ہے نا بہن؟ میں نے کہا ہاں میری بہن ہے بھائی, یہ کوئی وہ نہیں ہے اسٹیٹس کا چکر کہ وہ میرے گھر کی صفائی کرتی ہے تو وہ اسٹیٹس میں مجھ سے چھوٹی ہو گئی ہے. کام ہے ہر آدمی کا. مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے کام دیا ہے. وہ مجھے آج تک یاد ہے, انڈیا پاکستان کا کوئی میچ تھا, میرے بچپن کی بات ہے. تو ہم سکھر سے کراچی ٹرین میں آ رہے تھے, تو ایک گورا, پیور گورا, امریکن ٹیکسس کا تھا, وہ ہمارے ساتھ سفر کر رہا تھا. تو ہمارے ذہنوں میں تو ہندو کے, انگریز کے, سب کے خلاف نفرت بٹھائی گئی ہے. تو ہم اردو میں اس کو عجیب عجیب باتیں کر رہے تھے. وہ خاموشی دیکھتا رہا, پھر اچانک اس میں اردو بولنی شروع کر دی. سب کی حالت, ہمارے سب آج 10-12 دوست تھے, سب کی حالت خراب کہ ہم کیا کیا باتیں کر چکے تھے. اس نے کہا میں نے کوئی مائنڈ نہیں کیا, یہ آپ لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے, ایجوکیشن کی کمی ہے. تو میں نے پوچھا اس سے کہ بچپن سے اندر سے ایک صحابی بھرا ہوا تھا نا, گھسا ہوا تھا. میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارا مذہب کیا ہے؟ اس نے کہا I'm a مومن. میں نے کہا واٹ ڈو یو مین مومن؟ تو کہتا ہے مومن مسلمان تھوڑی ہوتے ہیں, خالی مومن کی ایک تعریف ہے پوری. اس نے کہا کہ ہر وہ آدمی جو اللہ کا دیا کام کر رہا ہے وہ مومن ہے, کہ جو کاشتکار ہے وہ مومن ہے اگر ایمانداری سے اپنا کام کرتا ہے. جو کچن میں کام کرنے والی خاتون ہے اگر وہ آنیسٹی سے, پیشن کے ساتھ کام کر رہی ہے وہ مومن ہے. ایک پولیس افسر ہے وہ ایمانداری سے اپنا کام کر رہا ہے وہ مومن ہے. ایک سائنٹسٹ اگر کوئی اہم کام کر رہا ہے تو وہ مومن ہے. تو اس مومن کے تصور کو, اس کا تھاٹ پروسیس ہے, مگر اس اے پارٹ آف دی دین آلسو, اسی کا حصہ ہے نا. کہ مومن کی تعریف بھی یہی بیان کی گئی ہے نا کہ بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرنا. تو یہاں تو اب یہ دیکھیں وہ ایس او سی او کیا کانفرنس ہوئی, شنگھائی کانفرنس, میں تو اتنے اشتہار پہ اشتہار چل رہے ہیں. شہباز شریف پاگل ہو چکا ہے, یعنی کہ وہی اشتہار ابھی ختم ہوتا ہے دوبارہ پھر شروع ہو جاتا ہے, 3 منٹ کے اشتہار, کیونکہ خاصا پہ چھا جانا ہے مگر اس سے چھائیں گے نہیں. اور لوگ نفرت کر رہے ہیں. اور اس میں بھی ایک دلچسپ بات نوٹ کریں کہ ویسے بھائی کھڑے ہوئے ہیں دور ایسے کر کے, اور مہمان آ رہے ہیں اور ایسے جھپی ڈالنے کے, دونوں ہاتھ سے جھپی ڈالی جا رہی ہے. مگر جے شنکر آئے تو بڑے لیے ایک حساب سے اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ انڈین ایجنٹ نہ کہہ دیں, تو بڑے لیے ان سے ہاتھ ایسے ملایا اور آئی کانٹیکٹ بھی چند سیکنڈ کا کیا, پھر نظر دوسری طرف کر لی. تو وہ جس گریس کے ساتھ اور جس ٹون کے ساتھ, جس ایکسپریشن کے ساتھ آیا تھا, اس کے چہرے پہ کوئی تبدیلی جے شنکر کے لیے آئی, اور اسی طرح وہ بھی ہاتھ ملا کے اپنے آگے بڑھ گیا. مگر بھئی آپ ڈپلومیسی کے آداب ہی سیکھ لیں کہ آپ ٹی وی بھی آپ دکھا رہے ہیں اور خود جو آپ سے حق کرتا ہے اس کو موو کرتے ہیں تاکہ فوٹو بن سکے. تو آپ کو پتہ ہے نا آپ کے سامنے کیمرے ہیں, تو آپ لوگوں کے ساتھ حق کر رہے ہیں ہر آنے والے کے, اور جے شنکر کو دیکھ کر آپ اپنے آپ کو سمیٹ لیتے ہیں اور صرف ہاتھ ایسے کرتے ہیں اور پھر آئی کانٹیکٹ بھی پورا نہیں کرتے. یہ کیا میسج دے رہے ہیں آپ؟ وہ آپ کا مہمان ہے اور آپ کو اتنی ہی گرم جوشی, بلکہ وہ آپ کا ہمسایہ ہے, آپ کے کلچر کا پارٹ ہے, آپ کی زمین کا حصہ رہا ہے ہزاروں سال. آج لکیر پڑ گئی ہے, ٹھیک ہے, یورپ بھی تقسیم ہوا ہے مذہب کی بنیاد پہ, زبان کی بنیاد پہ, کلچر کی بنیاد پہ, لٹریچر, بہت ساری چیزیں ہیں. مگر یہ کون سا طریقہ ہے؟ چائنا پڑوسی ہے بالکل, ویسے ہی انڈیا آپ کا پڑوسی اور بہت زیادہ اس سے کلوز ہے. افغانستان, انڈیا اسپیشلی, میں ایران کو بھی نہیں سمجھتا کہ ایران تو انویڈرز میں سے ہے نا, ہمارے یہاں قبضے کیے ہیں آ کے. تو بہرحال اس کانفرنس سے کیا نکلنا ہے وہ مجھے نہیں پتا, کہ محمود پھر سائن ہوں گے.
ढेर लगे हुए, जैसे अभी सऊदी अरब आया था ना, 2.2 बिलियन मेमोज साइन हुए हैं। तो मैं बहुत पहले ये बातें करता रहा हूँ कि मेमोज तो साइन होते रहते हैं, उसके बाद काम कहाँ होता है। आपकी चेक कर लें कि कितनी एक्सपोर्ट इंपोर्ट है सऊदी अरब से। इंडिया की 53 बिलियन डॉलर की है। 100 बिलियन का ऐलान वहाँ किया हुआ है, हुआ तो अभी भी नहीं है। बज़ाहिर जो प्रैक्टिकली है वो 3 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट नज़र आती है इंडिया में, मगर 100 बिलियन की हुई है। तो आप ये अभी करके चले गए डेलीगेशन लेके, मगर जब तक ग्राउंड पर अमन नहीं होगा, इंटरप्रेटिंग खत्म नहीं होगी, जर्गे कर रहे होंगे आइन, और आप आइनी अदालतें बना लें, आप कुछ कर लें। अब आखिरी बात बता रहा हूँ कि जी अब 17 को जैसी कॉन्फ्रेंस कल खत्म होगी, परसों सुबह आइन तरमीम के लिए इजलास बुला लिया गया है। मौलाना और बिलावल की अंडरस्टैंडिंग हो गई है, दोनों एक मसले पर और एक कॉन्सेप्ट के ऊपर तैयार हो गए हैं। और ये अब शहबाज शरीफ को एतमाद मिलेंगे और क्या नाम है, अगर ये हमारा एजेंडा मंजूर होगा तो हम तरमीम के लिए राजी हैं। अब हुकूमत के ऊपर है। जब 17 को इजलास बुला लिया गया तो उसका मतलब ये सब कुछ अंडरस्टैंडिंग पहले से हो चुकी है ना। मौलाना फजल रहमान को तो प्रोटोकॉल चाहिए, उनको तो वजारतें चाहिए, माल बनाना चाहिए। और आप ये देखें, ये जो सिंध में वाक़या हुआ है ना डॉक्टर शाहनवाज का, आप यकीन करें इसकी जिम्मेदार ये पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में मौलाना फजल रहमान की हिमायत नवाज शरीफ के मुकाबले में लेने के लिए जो इन्होंने मरात और फैसिलिटीज़ और जो कुछ सिंध में दिया है ना, कम से कम 1000 मदरसे हैं मौलाना फजल रहमान के सिंध में। तो यही वाक़यात होंगे ना। बज़ाहिर बड़ी सेकुलर मॉडर्न लिबरल पार्टी है, मगर कभी इन लोगों से मिलकर देखें ये कितने ज़हनी तौर पर इंतहा पसंद हैं और क्या क्या तौहम परस्तियाँ करते हैं। ये पीपल्स पार्टी की क़यादत की स्पेशली बात कर रहा हूँ। ये तो मैंने बेनज़ीर से आँखों से खुद देखा है, गुफ्तगू की है, मेरी बात पर रो पड़ी हैं। तो बहरहाल तो आईनी 17 को बुलाने का मतलब ये कि ये फाइल को नहीं जाने देना चाहते, इसका सीधा सीधा मतलब है। और पीटीआई ने शिरकत करने से इनकार कर दिया, उन्होंने यही करना था। हालांकि उनको हाल में आना चाहिए, अगेंस्ट में वोट देना चाहिए। और एक रैकेट पे तो आए ना कि कितना वोट खिलाफ पड़ा था, मगर आप एब्सेंट का मतलब तो एब्सेंट तो यही होता है ना कि आपने हिमायत कर दी। अक्सर आपने सुना होगा कि यूनाइटेड नेशन में कहीं इंडिया ने एब्सेंट किया, कहीं पाकिस्तान ने किया। और हमारी पार्लियामेंट में जब बेनज़ीर भुट्टो का, मुझे याद है, पता नहीं कौन, मुझे भी ये तो याद नहीं, कहा कि जी एब्सेंट करेगी पीपल्स पार्टी। मैंने ये खामोशी से कर लो, ये ठीक है। तुम्हारा आज के लिए इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कल दूसरे मिलाऊंगा। हो नहीं जाता करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदस फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।